بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم النبيين والمرسلين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اما بعد ان شاء الله عزیز میں آج آپ کے سامنے ایک ایسے عنوان پر روشنی ڈالنے کی کوشش کروں گا جو دیکھنے میں تو ایک بہت چھوٹی چیز ہے ہر انسان ہمیشہ جو ہے کرتا ہے لیکن اگر اس چیز کو بھی ہم سنت کے مطابق جان لیں اور اس کے مطابق کریں تو ان شاء اللہ عزیز یہ بہت نفع بخش اور فائدہ مند ہوں گی تو آج میں آپ کے سامنے ناخن کے تعلق سے اس کو کاٹنے کا سنت طریقہ کیا ہے اس کو کیسے کاٹا جائے کتنے دن میں اسے کاٹنا ہے اس کی کیا حد ہے کتنا اس کو بڑھایا جائے اس کے تعلق سے چند باتیں رکھنے کی کوشش کروں گا اگر ان باتوں کو ہم سمجھیں گے اور اس کے مطابق اپنی ہم زندگی گزاریں گے تو ان شاء اللہ عزیز ناخن جیسی چیز کو بھی کاٹنے کا اجر و ثواب ان شاء اللہ ہمیں ملیں گا تو چند باتیں آئیے آج میں اپنی تقریر میں ناخنوں کے تعلق سے آپ کے سامنے رکھتا ہوں اور پچھلی مرتبہ جو ہے اس عنوان کی ایک کڑی میں ہم نے دیکھا تھا کہ ہمارے بال کیسے ہو سر کے بالوں سے متعلق تمام تر تفصیلات میں نے آپ کے سامنے رکھنے کی جو ہے کوشش کی تھی کہ بال کیسے ہونا چاہیے کٹنگ کیسی ہونا چاہیے اور تمام دیگر تفصیلات اس کی آپ کے سامنے رکھی تھی اور مقصد یہی تھا کہ اگر ہم بال سب کو ہوتے ہیں لوگ بال کٹاتے ہیں اگر اس میں سنت کا پہلو اگر سامنے ہو تو انشاءاللہ عزیز بال رکھنے کا بھی اجر اور ثواب انسان کو ملے گا اسی طرح آج جو چند باتیں آپ کے سامنے رکھوں گا یہ بھی اسی سے متعلق ہوں گی آج جو چند باتیں ہم دیکھیں گے انشاءاللہ عزیز اس میں سے ایک ہوں گا کہ ناخن کس طرح سے کاٹے جائیں ٹھیک ہے یہ وہ زندگی کے روزمرہ کے اعمال ہیں جو اگر ہم اس کو بھی سنت کے مطابق کر لیں تو عمل کا عمل کام کا کام اجر کا اجر ثواب کا ثواب ٹھیک ہے اور جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ کسی مباح عمل پہ نیت درست ہو جائے تو عمل اجر و ثواب دیتا ہے اسی طرح کسی عمل کو سنت کے مطابق ڈھال دیا جائے وہ بھی اجر و ثواب کا باعث بن جاتا ہے تو لہٰذا انشاءاللہ عزیز آج آپ کے سامنے میں چند باتیں جو رکھنے کی کوشش کروں گا جس میں کڑی میں پہلی چیز ہوں گی کہ ہم دیکھیں گے ہمارے ناخن کیسے ہو ان کو ہم کیسے تراشیں کب کب تراشیں اس کی کیا آخری مدت ہے چونکہ ہم دیکھتے ہیں زندگی کے تمام معاملوں میں ہم لوگوں نے ایک بڑی افسوسناک بات ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جس کو اسوہ اور نمونہ آئیڈیل بنا کر یا ہیرو جس کو کہیں گے جس کو دیکھ کر لوگ چلتے ہیں وہ ہمیں دیا گیا اور اللہ رب العزت نے قرآن فرمایا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوہ الحسنہ کہ تمہارے لیے اے لوگوں اے مسلمانوں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سب سے بہترین اسوہ اور سب سے بہترین نمونہ ہے لیکن اس کے باوجود بھی ہم پتہ نہیں کن کن لوگوں کی نخالی بولتے ہیں نا جس کو بولیں گے آئیڈیل بنا کر ان جیسا ہونے کی ہم کوشش کرتے ہیں جبکہ ہمارے لیے آئیڈیل اور نمونہ اگر کوئی ہے ہیرو اگر کوئی ہے انسپریشن کوئی ہے کہ جس کو دیکھ کر ہمیں زندگی گزارنا اور عمل کرنا ہے وہ ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تو آئیے ناخن کے تعلق سے چند باتیں رکھتا ہوں ناخن تمام لوگوں کو ہوتے ہیں یہ مسئلہ ناخن کا بالوں جیسا بھی نہیں کہ کچھ کو ہوتے اور کچھ کو نہیں ہوتے بالوں کا مسئلہ ہوتا ہے کسی کو سر پر بال نہیں ہوتے داڑھی پر بال نہیں آتے مونچھ پر بال نہیں آتے چہرے پر بال نہیں آتے لیکن ناخن تو عموماً بہت ہی ریئرسٹ آف ریئر کیس میں کسی کو ناخن نہیں ہوتے ہوں گے تو ناخن تو عموماً سب کو ہوتے ہیں اس کے تعلق سے بھی اگر ہم آداب اور دیکھ لیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے تو ہمارا ناخن کا کاٹنا بھی اجر و ثواب کا باعث بن جائیں گے یہ بات کیوں کہہ رہا ہوں کہ کچھ لوگ ناخن کاٹتے نہیں ان کے ناخن خود بخود ٹوٹ کر جھڑ جاتے ہیں مطلب اتنا بڑھاتے ہیں کہ وہ خود لگ لگ کے ٹوٹتے جاتے ہیں نکال کے پھینک دیتے ہیں جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سنت کاٹنا ہے سمجھ رہا اس لیے بات رکھ رہا ہوں ناخن کو ہمیں کاٹنا چاہیے یہ نہیں کہ آپ اس کو اتنا بڑھائے کہ آٹومیٹک وہ ٹوٹنا شروع ہو جائے یا یہ بھی نہیں کہ ناخنوں کو آپ چھوڑ دیں مکمل طور سے کچھ لوگ بہت زیادہ بڑا کر دیتے ہیں ناخنوں کو ہمیں کاٹنا چاہیے کاٹنے کے تعلق سے یاد رکھیے جو آپ سے ان کے تعلق سے آتا ہے صحیح بخاری کی روایت ہے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ اس کے راویوں فرماتے اور کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ پانچ باتیں انسان کی فطرت سے ہیں پانچ چیزیں فائیو تھنگس ہیومن نیچر سے انسانی فطرت سے ہیں پھر فرماتے ہیں ختنہ کا کرنا انسانی فطرت ہے دوسرا فرماتے ہیں زیر ناف کے بال صاف کرنا ٹھیک ہے زیر ناف کے بال صاف کرنا یہ انسان کی فطرت ہے یاد رکھیں فطرت زیر ناف مطلب پیوبک ریجن جس کو کہتے ہیں ناف کے نیچے کا جو حصہ ہوتا ہے شرمگاہ کے آس پاس کا زیر ناف کے بال کترنا یہ بھی جو فطرت ہے تیسرا فرماتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم مونچھوں کا کترنا یہ فطرت کا حصہ یاد رکھیے کہ اپنی مونچھوں کا انسان تراشے اور اسو کترے چوتھا آپ نے فرمایا ناخنوں کا کاٹنا یہ انسانی فطرت ہیومن نیچر سے ہے اور پانچواں آپ نے فرمایا بغل کے بالوں کو جو ہے انڈر آرمز جو ہیئرز آتے ہیں اس کو نکالنا یہ پانچ چیزیں فطرت میں اس میں چوتھی بات جو بیان کی وہ ہے ناخنوں کا کاٹنا تو ناخن کا کاٹنا یاد رکھیے انسانی فطرت کا حصہ ہے یہ ہیومن نیچر ہے ٹھیک ہے تو لہٰذا ہمیں ناخن کو کاٹنا چاہیے یہ بڑی افسوس کی بات ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ ناخن جو بہت ساری بیماریوں کی وجہ بھی ہوتی ہے اگر ان کو برابر کاٹا چھاٹا یا تراشا یا صاف نہ کیا جائے
تو یہ بہت ساری بیماریوں کا باعث بنتے ہیں. پتا آپ کو, آپ کام کرتے ہیں بہت ساری بار اور غلاظت اور میل ناخنوں میں اٹک جاتا ہے. کچھ لوگوں کو دیکھا گیا کہ اپنے ناخنوں کو اللہ رحم کرے پتہ نہیں کتنے کتنے مہینے بڑھا دیتے ہیں اور ناخن ناخن نہیں لگتے, یہ ناخن وائٹ لگتا اور یہاں سے کالا ناخن شروع ہوتا تھا, میل بھر بھر کر وہ پورا بلیک رہتا ہے. ٹھیک, پھر کبھی کوئی موقع محل شخصیت یا انسپیکشن ہو تو جلدی جلدی وہیں توڑ توڑ کے پھینک دیتے لوگ اس کو, ارے اب چیکنگ ہو رہی ہے تو اب کیا کرنا. ٹھیک ہے, یا پھر جب کوئی کہتا ہے کہ کتنے غلیظ آدمی ہو, اتنے ناخنوں کو بڑھا لیا, گندا اور میل بھر لیا, تو تب پھر احساس ہو رہا ہے ناخن واقعی میں گندے, ہمیں کاٹنا چاہیے. اور یہ بہت ساری بیماریوں کی وجہ یاد رکھیے ناخنوں کے اندر جو غلاظت جمع ہوتی ہے. لہٰذا ہمیں اس معاملے میں سترک رہنا چاہیے, محتاط رہنا چاہیے کہ ناخنوں کا کاٹنا فطرت سے ہے اور یہ پارٹ آف ہیومن نیچر ہے, انسانی فطرت کا حصہ ہے. جو ایسا نہیں کرتا ہے وہ غیر فطری عمل کر رہا ہے, ان نیچرل ایکٹ کر رہا ہے. یاد رکھیے جو ناخنوں کو نہیں کاٹتا ان کو بڑا کر لیتا ہے شیطانوں کی طرح. یاد رکھیے ٹھیک ہے, تو لہٰذا ناخنوں کو کاٹنا یہ انسانی فطرت سے ہے. اب ان کو کب کاٹنا ہے تو آئیے صحابہ سے جو عمل ملتا ہے وہ یہ ہے, یہ روایت جو ہے شرح سنہ کے اندر آپ کو ملیں گی. عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ ہر جمعہ اپنے ناخنوں کو تراشا کرتے, ہاتھ کے اور پیر کے. یاد رکھیں تو آپ کوشش کریں کہ ہر جمعہ آپ بھی ناخنوں کو تراشا کریں. مطلب اگر ناخن تراشنا اگر کوئی اچھا وقت ہے تو وہ وقت کون سا ہے؟ جمعہ کے دن. تو لہٰذا ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ کچھ نہ ہو سکے تو جمعہ کو کم از کم, مطلب یہ ایسا نہیں ہے کہ جمعہ کو ہی کرنا ہے, لیکن جمعہ کے دن چونکہ انسان غسل لیتا ہے, غسل سے پہلے اگر صفائی کر لے تو بہت خیر, بہت اچھے کی بات ہے. ٹھیک ہے, لیکن اگر نہ ہو سکے تو جب ضرورت پڑے, جب ضرورت پڑے, جیسے مثال کے طور پر کسی انسان کے ناخن دو ہفتے میں بڑے ہوتے ہیں, مطلب ایک ہفتے میں اتنے تھوڑے بڑے ہوتے ہیں کہ اس کو کاٹنا مطلب وہ ایک درد سری ہوتی, اتنا در در کاٹو, اس لیے کہ ایکسٹرا کٹنے کا چانسز بڑھ جاتے ہیں, پھر وہ تکلیف اور بے چینی اور انگار ہوتی ہے نا, جلن ہوتی ہے. تو وہ دو ہفتے میں کاٹے, لیکن کوشش یہ کرے کہ جمعہ کو فکس کر لے کہ یہ جمعہ یا نیکسٹ فرائیڈے یا اس کے بعد کا فرائیڈے, لیکن یہ ضروری نہیں ہے. ورنہ ایسا ہوا کہ ضرورت تو ہے آج کاٹنے کی, جمعہ چلا گیا تو آپ بول رہے ہیں اگلے جمعہ ہی کاٹوں گا, یہ ایسا نہیں ہے. لیکن ایک پوائنٹ ایسا ہے جہاں عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ اپنے ناخن کاٹا کرتے, مونچھیں تراشا کرتے, اور وہ دن تھا جمعہ کا دن. تو ہم بھی کوشش کریں کہ جمعہ کے دن عموماً بہت سارے لوگ چھٹی لیتے ہیں یا چھٹی ہوتی ہے, اور خاص طور سے اورنگ آباد شہر میں تو جمعہ کے دن الیکٹریسٹی مینٹیننس ڈے ہوتا ہے, جس کی وجہ سے اکثر کمپنیاں بھی بند ہوتی ہیں, تو کمپنی والے بھی چھٹی پر ہوتے ہیں, اکثر لوگ بھی اپنی دکانیں وغیرہ بند رکھتے ہیں. گلف وغیرہ میں تو فرائیڈے اور سیٹرڈے تو ویکینڈ مانا جاتا ہے, چھٹی ہے آخر دو دن تک. یاد رکھیے تو لہٰذا بہت آسان ہے, جمعہ کے دن آپ اٹھیں, غسل سے پہلے آپ جو ہے ناخن کو اپنے تراش لیں, لیکن یہ کوئی ضروری نہیں ہے. جب ضرورت پڑے آپ کاٹ سکتے ہیں, ہفتے کے اندر کاٹ لیجئے, جمعہ کو کاٹیے, جمعہ سے اگلے دو جمعہ بعد کاٹیے, مطلب 15 ڈیز میں ون ٹائم کاٹیے. لیکن اگر جمعہ کو آپ معمول بنا لیتے, اچھا عمل ہے, صحابہ اس دن کاٹتے تھے. ٹھیک ہے, آئیے آگے بڑھتے ہیں. اسی طرح ایک اور روایت آتی ہے جس کے اندر یہ الفاظ آتے ہیں, ایک صحابی فرماتے ہیں کہ ان کے چچا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہر جمعہ اپنے ناخنوں کو کاٹتے اور مونچھوں کو تراشتے. یہ بھی شرح سنہ کی روایت ہے. ٹھیک ہے, اسی طرح ناخنوں کے میکسیمم بڑھانے کے لمٹ کیا ہے, مطلب کتنا ہم بڑھا سکتے ہیں. ٹھیک ہے, ناخنوں کی تو کاٹنے کی بات ہو گئی, کاٹنا چاہیے, فطرت ہے, اچھا عمل ہے, جمعہ کے دن کاٹے, جمعہ نہ ہو سکے تو بہرحال جب بھی آپ چاہے کاٹے, کوئی مسئلہ نہیں. اب رہا مسئلہ میکسیمم لمٹ کیا ہے ناخنوں کی کاٹنے, کتنے دن ہم بڑھا سکتے ہیں, کتنا ہم بڑھا سکتے ہیں اور کب کاٹے. تو یاد رکھیے ناخنوں کی بڑھانے کی میکسیمم لمٹ 40 ڈیز ہے. ناخنوں کو زیادہ سے زیادہ آپ 40 دن تک نہیں کاٹ سکتے, لیکن 40ویں دن آپ کو کاٹ لینا چاہیے, اس لیے کہ اس سے زیادہ بڑھانا یہ درست نہیں ہوگا. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, اور حدیث کے الفاظ اس طرح سے ہیں, یہ روایت جامع ترمذی کی ہے, اور انس بن مالک رضی اللہ عنہما اس کے راوی و فرماتے اور کہتے ہیں کہ ہمارے لیے مونچھیں کترنے, ناخن کاٹنے, سر کے بال منڈانے, بغل کے بال صاف کرنے کے لیے 40 دن کی حد مقرر کی گئی تھی, اور 40 دن سے بڑھانا, مطلب 40 دن مقرر فرمائی گئی ہے کہ 40 دن سے زیادہ نہ بڑھنے دیا جائے. مطلب کہ 40 دن سے زیادہ ہم ناخنوں کو نہ بڑھنے دیں, ٹھیک ہے, مونچھوں کو نہ بڑھنے دیں, ٹھیک ہے, بغل کے بال نہ بڑھنے دیں, ٹھیک ہے, اسی طرح زیر ناف کے بال نہ بڑھنے دیں. یہ چیز 40 اس کی حد ہے, یاد رکھیں. اور بغل کی بال 40 دن سے پہلے آپ کو, 40ویں دن تک, تو 40 دن یہ میکسیمم لمٹ ہے, یاد رکھیے. لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں ناخنوں کے معاملے میں بھی لوگ افراط اور تفریط کے شکار ہوتے ہیں, زیادتی اور کمی کے شکار ہوتے ہیں, اور اللہ رحم کرے اتنے بڑبڑے کر لیتے ہیں. اور خاص طور سے عورتوں میں یہ شوق ہے, مردوں میں بھی شوق ہے کہ کچھ لوگ انگوٹھے کا اور کچھ لوگ کر انگلی کا بڑھاتے ہیں, اور عورتوں میں یہ شوق ہے کہ پورے ناخنوں کو بڑھاتے ہیں. 40 دن تو دور کی بات, دو دو تین تین مہینے کے ناخن ہوتے ہیں, مطلب پہلے ان کو خوب بڑھایا جاتا ہے, دو مہینے کے بعد ان کو ایک شیپ دیا جاتا ہے,
پھر وہ شیپ کو مینٹین کیا آتا ہے۔ دیکھیے یہ کافروں کی مشابہت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں صحابیت نے کبھی بھی اپنے ناخنوں کو اس طرح سے نہ بڑا کیا، ضرورت کے تحت ناخن نہ کاٹے گئے، چونکہ مجبوری تھی، حالات تھی، غربت تھی، کاٹنے کے آلات اور اوزار کی بھی کمی تھی۔ یاد رکھیے یہ بھی میسر نہ تھا کہ آسانی سے کوئی بلیڈ ڈھونڈ کے لائے، ریزر لائے اور کاٹ لے، یہ بھی بڑے مشکل سے ہوتا تھا۔ یاد رکھیے تو یہ اس زمانے کی بات ہو رہی ہے۔ تو 40 دن ان کو لمٹ سیٹ کی گئی، الحمدللہ ہم کو تو بہت ساری سہولتیں ہیں، ہفتے کو ہفتہ کاٹ لیجئے، 15 دن میں کر لیجئے، ٹھیک ہے، 40 ڈے 40 دن میکسیمم لمٹ ہے، ٹھیک ہے، تو 40 دن سے پہلے ہمیں کر لینا چاہیے۔ لیکن ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ دنیا کے معاملات میں تو جو لمٹ ہے اس سے پہلے کر لیں گے، ٹیکس کی لمٹ ہے 15 سپٹمبر ایڈوانس ٹیکس، تو ہم اس سے پہلے ماشاءاللہ اپنا 10 کوئی اپن پے کر لیتے، ماشاءاللہ 1 کوئی اپن پے کر لیتے۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جب دین کا کام ہے 40 دن لمٹ ہے، لیکن اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے، لیٹ اٹ بھی، چلنے دو۔ اور حالات یہ ہے کہ بغل کے بال جو ہے اتنے بڑے ہو گئے کہ انسان اگر کبھی بنین نہ پہنے تو باہر آ رہے ہیں مردوں کے، اور بچے بھی دیکھ رہے ہیں، انکل کے بال دیکھو ہاتھ کے کتنے بڑے، اور اس کو کوئی شرم اور کوئی حیا نہیں کہ جو چیز صاف کرنا ہے، ٹھیک۔ اچھا، داڑھی کو روز چھل رہے، جو بالوں کو میکسیمم لمٹ ہے، آپ چاہے تو ہفتے میں کاٹے، کوئی مسئلہ نہیں، جس کی میکسیمم لمٹ ڈیفائنڈ ہے اس کو نہیں کریں گے، اور جس کو چھوڑ دینا ہے اس کو روز صاف کریں گے۔ مطلب امیزنگ سچویشن ہے ہم لوگوں کی، کہ سنت کی خلاف ورزی میں ہر جگہ ہم آگے، جس چیز کے تعلق سے میکسیمم 40 ڈیز ہے، لیکن مرد اور خواتین اس معاملے میں بہت ہی کمزور اور کوتاہ نظر آ رہے ہیں ہم لوگ۔ تو 40 دن میکسیمم لمٹ ہے۔ تو اگر ناخنوں کو بڑھانا ہے، کوشش یہ کرے کہ جمعہ کا جمعہ کاٹ لے، میرے جمعہ سے جمعہ نہیں بڑھتے ہیں، اتنے زیادہ نہیں ہیں میرے ناخن بڑھے، تو 2 جمعہ کو آپ کاٹے، نہیں 2 جمعہ زیادہ ہو جاتا ہے، بہت بڑھ جاتے ہیں، تو آپ 10 دن میں کاٹے، کوئی مسئلہ نہیں، جمعہ کے دن بہرحال اچھا عمل ہے، کوئی ضروری نہیں۔ لیکن اگر بڑھانا ہے یا نہ کاٹ پائے کسی وجہ سے، تو میکسیمم کتنے دن؟ 40 دن۔ 40 دن کے اندر تو آپ کو کاٹ لینا ہے۔ اب لیکن ایک سوال بہت سے لوگ پوچھتے ہیں، اگر 40 دن تک میں ناخن نہ کاٹوں تو کیا میری نماز کا کوئی مسئلہ ہے؟ دیکھیے نماز ایک الگ عبادت ہے، اور اس کا معاملہ پاکیزگی اور طہارت سے، یاد رکھیں ناخنوں کا، صاف صفائی سے اس کا تعلق ہے، لہٰذا اس کا نماز سے تعلق نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کے نہیں کاٹنے سے نماز میں انشاءاللہ آپ کی کوئی فرق نہیں آئے گا، لیکن آپ ایک غیر فطری عمل کر رہے ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے 40 دن سے زیادہ بڑھانے کو منع کیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو لہٰذا ہم کوشش کریں گے مرد اور خواتین اپنے ناخنوں کو 40 دن کے اندر کاٹیں۔ ہاں، جمعے سے جمعہ سب سے بہترین میقات اور لمٹ ہے، مطلب اس کو بولیں گے جمعہ اور جمعہ، ایوری 7 ڈے آپ جو ہے کاٹتے جائیں، یہ بہت اچھی چیز ہے۔ نہ ہو سکے تو 40 ڈیز، مطلب آپ دوسرے جمعہ کاٹے، ضرورت پڑنے پر اس کے بیچ میں، اور کبھی بھی آپ کر سکتے، لیکن 40 دن کے اندر ہونا چاہیے۔ تو یہ بات تھی ناخن۔ ایک غلط فہمی جو پائی جاتی ہے ناخنوں کے کاٹنے کے تعلق سے، وہ یہ ہے کہ کچھ لوگ یہ بیان کرتے ہیں کہ ناخنوں کو ایسا کاٹنا چاہیے، بولتے دعا کے لیے ہاتھ جیسا باندھتے ہیں، اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ پہلے یہ انگلی کا کاٹنا چاہیے، مطلب سیدھے ہاتھ کی انڈیکس فنگر، ٹھیک ہے ٹھیک ہے، شہادت کی انگلی جس کو بولیں گے عام زبان میں، پھر اس کے بعد مڈل فنگر، بیچ کی انگلی، پھر رنگ فنگر، پھر ٹھیک ہے یہ والی انگلی، اس کے بعد لٹل فنگر، چھوٹی والی انگلی، پھر اس کے بعد یہ چھوٹی، پھر اس طرح سے انگوٹھا، اور آخر میں وہ کہتے ہیں سیدھے ہاتھ کے انگوٹھے کا کاٹنا چاہیے۔ امام نووی رحمہ اللہ نے مسلم کی شرح میں، ٹھیک ہے، صحیح مسلم کی شرح میں ایسی بات لکھی ہے، لیکن یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے عمل ثابت نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو لہٰذا میں یہ کہوں گا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول یہ تھا، آپ سیدھے سے الٹے کی طرف سارے ہی کام کرتے، آپ بال کٹواتے سیدھے سے الٹے کی طرف، آپ ناخن کاٹتے سیدھے سے الٹے کی طرف۔ تو لہٰذا اس اصول کے مطابق میں آپ سے یہ کہوں گا سیدھے سے الٹے کی جانب جائیے۔ آپ سیدھے میں جہاں سے آپ کو شروع کرنا ہے آپ کی مرضی، الٹے میں جہاں سے کرنا ہے، لیکن فرسٹ رائٹ سیکنڈ لیفٹ، سیدھے میں اور سیدھا کہیں، سیدھے میں سیدھا تو پھر یہ انگوٹھا پہلے آتا ہے، سیدھے میں سیدھا، لیکن سیدھے سے شروع کرنا ہے، آپ چاہے ادھر سے کیجئے، ادھر سے کیجئے، بیچ سے کیجئے، وہ آپ کی مرضی ہے، سیدھے سے الٹے کی طرف جانا، مطلب پہلے سیدھے ہاتھ کے پھر الٹے ہاتھ کے۔ سیم معاملہ پیروں کے ناخن کے ہوں گا، پہلے سیدھے پیر کے اور پھر الٹے پیر کے۔ اب سیدھے پیر میں آپ کو کہاں سے چالو کرنا آپ کی مرضی، الٹے پیر میں آپ کو کہاں سے چالو کرنا آپ کی مرضی، لیکن شروعات سیدھے پیر سے الٹے پیر کی طرف ہوں گی، سمجھے آپ بات کو۔ تو لہٰذا ناخن کاٹنے کا طریقہ یہ کہ پہلے سیدھے ہاتھ کے پھر الٹے ہاتھ کے، اسی طرح پیروں میں پہلے سیدھے پیر کے پھر الٹے پیر کے۔ اس میں آپ کہاں سے شروع کریں گے اس کے تعلق سے کوئی صحیح روایت نہیں ملتی کہ اس انگلی سے کہاں سے، یا پیر میں اگر ہو تو کیا چھوٹی انگلی سے، چونکہ پیر میں چھوٹی انگلی پہلے آتی، ہاتھ میں انگوٹھا پہلے آتا ہے، ٹھیک ہے، تو کیسا کرے اس تعلق سے کوئی روایت نہیں ملتی۔ لہٰذا سیدھے سے الٹے کا اصول یاد رکھیے، رائٹ کے فرسٹ دین لیفٹ۔ اب رائٹ میں آپ کو جو بہتر لگے، جو سہولت ہو، جو آسان ہو، آپ اس کو کر سکتے ہیں یا کرنا چاہیے، ٹھیک ہے۔ تو ناخنوں کو صاف کرنا یہ صحابہ کا عمل ہے، اور اس کی میکسیمم لمٹ 40 ڈیز کی دیے، ہمیں کوشش کرنا چاہیے 40 دن کے اندر ہمارے ناخنوں کو ہم کاٹ لے، یاد رکھیے، ٹھیک ہے۔ تو یہ چند اہم باتیں تھیں جو میں نے مناسب سمجھی آپ لوگوں کے سامنے رکھوں، تاکہ
ہم لوگ یہ عمل بھی اگر سنت کے مطابق کریں تو یہ عمل بھی انشاءاللہ ہمارے لیے ثواب دینے والا عمل ہو سکتا ہے انشاءاللہ عزیز۔ میں اپنی بات کو اسی بھی ختم کروں گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہم تمام کو سنت پہ عمل کرنا ہمارے لیے آسان کرے، ہم تمام کو توفیق دے کہ ہر سنت کو اپنے زندگی میں ہم جو ہے مکمل طور سے اپنائیں۔ جب تک ہمیں زندہ رکھے اسلام اور ایمان پر، زندہ رکھے خاتمہ ایمان پر ہو۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام على خاتم النبیین والمرسلین، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی، اما بعد۔ جی السلام علیکم سر، ہاتھوں کے اور پیروں کے جو ناخن ہیں ہم جب کاٹتے ہیں، کاٹنے کے بعد میں اس کو جمع کر کے اس کو دفنانا یا اس کو یہ ضروری ہے یا کچھ سننے سے ثابت ہے یا اس کو پھینک دینا ہے کچھ کیسا؟ بھائی نے ایک سوال کیا ہے کہ ناخن کا تراشنے کے بعد وہ ناخنوں کو ہاتھ اور پیر کے کیا کہیں پھینکنا ہے یا دفنانا ہے یا کیا کرنا ہے؟ بہت ساری بار میں نے لوگوں کو دیکھا ہے کہ ناخنوں کاٹنے کے بعد وہ کہتے ہیں پانی میں بہاؤ، بالوں کو کاٹنے کے بعد زمین میں دفناؤ۔ ٹھیک ہے، ایسا کوئی عمل بالوں کو کاٹنے کے بعد زمین میں دفنانا یا ناخنوں کو پانی میں بہانا سنت سے ثابت نہیں ہے۔ لہٰذا آپ کاٹیں، جہاں بھی ڈسکارڈ کرتے ہو، تھریش کرتے ہو، پھینکتے ہو، وہاں پھینکتے ہو، ڈسٹ بن ہو سکتا ہے یا کہیں بھی، مطلب سمجھ، لیکن ہاں لوگوں کو تکلیف دے راستے میں ایسا جگہ نہیں چکے وہ چپ سکتا ہے، سمجھ رہے آپ بات کو؟ تو لہٰذا آپ ناخنوں کو کاٹیں اور اس کو جہاں ڈسپوز کرنا چاہے آپ کر سکتے ہیں، ایٹ ول آپ کی، صرف لوگوں کو نقصان نہ ہو، لیکن اس کا کوئی ڈسپوز کرنے کا، پھینکنے کا کوئی سنت خاص طریقہ ثابت یاد رکھیے نہیں ہے۔ تو لہٰذا آپ کو جو کرنا ہے، جیسے کرنا ہے، اس معاملے میں ان شاء اللہ عزیز آپ کر سکتے ہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔